بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نحمدہ اعلیٰ رسول کریم السلام علیکم پیارے دوستو علم نافع چینل میں آپ کو خوش آمدید میرا نام محمد احسان اللہ سجاد ہے اور آج کی اس ویڈیو میں ہم امہات المومنین یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج متحرات کے شجر نصب اور قبیلوں کے بارے میں بات کریں گے دو سو المومنین کی اصطلاح خاص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کے لیے استعمال ہوتی ہے اور ان کی تعداد بل اتفاق گیارہ ہے جن میں سے دو یعنی حضرت خدیجہ بنت خویلت اور حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی وفات پا گئی تھی اور بقیہ نو امہات آپ کے مثال تک حیات رہیں ان گیارہ امہات المومنین میں سے چھ کا تعلق قبیلے قریش سے تھا جبکہ بقیہ پانچ میں سے بھی چار دیگر عرب قبائل سے تعلق رکھتی تھی اور ایک کا تعلق یہودی قبیلے برون نذیر سے تھا اب میں باری باری ان میں سے ہر ایک کے قبیلے اور شجر نصب پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکاح کی ترتیب کے لحاظ سے بات کروں گا دوستوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا نکاح پچیس سال کی عمر میں حضرت خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالی عنہ سے کیا جو مکہ کی ایک معزز مالدار اور اعلی نصب خاتون تھیں ان کا تعلق قبیلے قریش کی شاخ بنو اسد بن عبدالعزہ سے تھا یہ آپ کی دیانت صداقت اور اخلاق سے اتنی متاثر ہوئی کہ آپ کو شادی کا پیغام بھیجوا دیا جسے آپ نے مشورے کے بعد قبول فرما لیا نکاح کے وقت حضرت خدیجہ کی عمر چالیس سال تھی اور اگلے پچیس سال اپنی وفات تک یہ آپ کی اکلوتی زوجہ رہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری اولاد انہی سے پیدا ہوئی سوائے ابراہیم کے جو آپ کی باندی حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پیدا ہوئے تھے ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح سے پہلے یہ ابو حالہ بن زرارہ تمیمی کے نکاح میں رہیں اور جب وہ فوت ہو گئے تو بنو مخزوم کے عتیق بن عابد کے نکاح میں آ گئیں اور ان کے ساتھ کچھ عرصہ رہنے کے بعد طلاق ہو گئی پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہوا ان کا شجر نصب خدیجہ بنت خویلد بن اسد بن عبد العضا بن قسی بن کلاب ہے ان کی والدہ فاطمہ بنت زائدہ قریش کی شاخ بنو عامر بن لوئی سے تعلق رکھتی تھی اور ان کا شجر نصب فاطمہ بنت زائدہ بن اسم بن رواحہ بن حجر بن عبد بن معیس بن عامر بن لوئی ہے حضرت خدیجہ کا انتقال نبوت کے دسویں سال عام الحزن میں رمضان المبارک کے مہینے میں ہوا دوستو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے کچھ ہی دنوں بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بنت بنتظام سے نکاح کیا جو قبیل قریش کی شاخ بن عامر بن لوئی سے تعلق رکھتی تھی یہ اس سے پہلے سکران بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں تھیں اور ان کے ذات کی بیٹی تھیں ان کا شجر نصب بنت بنتظماں بن قیس بن عبد شمس بن عبد غد بن نصر بن مالک بن حسل بن عامر بن لوئی ہے ان کی والدہ کا نام شموس تھا جو یسرب کے قبیلہ حضرت کی شاخ بنو نجار سے تعلق رکھتی تھیں والدہ کی طرف سے ان کا شجر نصب شموس بن تقیس بن عمر بن زید بن عمر بن لبید بن خراش بن عامر بن غن بن عدی بن نجار بن ثالبہ بن عمر بن خزرج ہے دوستو سو حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرا نکاح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی عائشہ سے کیا روایت ہے کہ جب حضرت خدیجہ کی وفات ہوئی تو آپ پریشان اور غمگین رہنے لگے اس پر مشہور صحابی حضرت عثمان بن مضمون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ خولہ بنت حکیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور دوسرے نکاح کی تجویز پیش کی آپ نے فرمایا کہ کس سے جس پر حضرت خولہ کہنے لگی کہ اگر بیوہ سے کرنا چاہیں تو سعودہ بنت زماں ہیں اور اگر کنواری سے کرنا چاہیں تو ابو بکر کی بیٹی عائشہ اس پر آپ نے انہیں بات کرنے کا کہا اور یوں حضرت سودا سے آپ کا نکاح ہو گیا اس نکاح کے کچھ عرصے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی آپ کا نکاح ہو گیا روایات کے مطابق نکاح کے وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر چھ سال تھی اور یہ عمر میں حضرت فاطمہ سے چھوٹی تھی نکاح کے تین سال بعد شوال سن دو ہجری میں نو سال کی عمر میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی رخصتی ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ واحد زوجہ ہے جو کماری آپ کے نکاح میں آئیں ان کا تعلق قبیلے قریش کی شاخ بنو تیم بن مرہ سے تھا ان کا شدر نصب عائشہ بنت ابی بکر بن ابو خحافہ بن عامر بن عمر بن قاب بن سعد بن تیم بن مرہ ہے حضرت عائشہ کی والدہ ام رومان بنو کنانا سے تعلق رکھتی تھی والدہ کی طرف سے ان کا شدر نصب عائشہ بنت ام رومان بنت عامر بن عویمر بن عبد شمس بن عطاب بن عزینہ بن صبئی بن دہمان بن حارث بن غن بن سالبہ بن مالک بن کنانہ ہے دوستو نکاح کی ترتیب کے لحاظ سے ازواج متحرات میں چوتھا نمبر ام المومنین حضرت حفصہ بنت عمر رضی اللہ تعالی عنہما کا ہے غزل احد میں ان کے سابقہ شوہر حضرت خنیس بن حذافہ سہمی زخمی ہوئے اور پھر شہید ہو گئے جس کے کچھ عرصے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کر لیا ان کا تعلق قریش کی شاخ بن و ادی سے تھا ان کا شجر نصب حفصہ بن عمر بن خطاب بن نفیل بن عبدالعضیٰ بن ریاح بن عبداللہ بن قرط بن رضاح بن عدی بن کعب ہے ان کی والدہ زینب بنت مزون قریش ہی کی شاخ بنو جمح سے تعلق رکھتی تھی والدہ کی طرف سے ان کا شجر نصب زینب بنت مزون بن وحب بن حضافہ بن جمح ہے دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچواں نے کہا ام المومنین حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کیا جنہیں ام المساکین بھی کہتے ہیں ان کا تعلق بنو عامر بن سعسا کی شاخ بنو ہلال سے تھا یہ پہلی غیر قریشی خاتون تھیں جن سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا تھا نکاح سے پہلے یہ بدری صحابی عبیدہ بن حارث بن مطلب کی بیوہ تھی جو غزل بدر میں شہید ہوئے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محض چند ماہ رہ سکیں اور پھر وفات پا گئی ان کا شجر نصب زینب بنت خزیمہ بن حارث بن عبداللہ بن عمر بن عبد مناف بن ہلال بن عامر بن ساسا ہے ان کی والدہ ہند بن تعوف قوم سبا کے قبیلے ہمیر سے تعلق رکھتی تھی اور ان کا شجر نصب ہند بن تعوف بن ظہیر بن حماطہ بن جرش بن اسلم بن زید بن سہل بن عمر بن قیس بن معاویہ بن جشم بن عبد شمس بن وائل بن غوث بن قطن بن عریب بن ظہیر بن غوث بن ایمن بن حمیسہ بن حمیر بن صبا ہے دو سو میں چھٹا نمبر ام المومنین ام سلمہ ہند بن تیبی امیہ کا ہے جو قریش کی شاخ بنو مخزوم سے تعلق رکھتی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ بننے سے پہلے یہ اسی قبیلے کے ابو سلمہ بن عبدالعصد رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں تھی جو غزو احد میں زخمی ہو گئے تھے اور پھر اسی زخم سے بعد میں شہید ہو گئے مشہور روایت کے مطابق آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا نکاح شوال سنچار ہجری میں ہوا ان کا شجر نصب ام سلمہ ہند بنت ابی امیہ بن مغیرہ بن عبداللہ بن عمر بن مخزوم بن یقضہ بن مرہ ہے ان کی والدہ آتکا بنت عامر بنو کنانہ سے تعلق رکھتی تھی جن کا شجر نصب آتکا بنت عامر بن ربیہ بن مالک بن جزیمہ بن علقمہ بن فراس بن غن بن مالک بن کنانہ ہے دوستو حضرت حضرتوں سلم رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پھوپی کی بیٹی زینب بنت جحش سے نکاح کیا جنہیں آپ کے منہ بولے بیٹے حضرت زید بن حارسہ رضی اللہ تعالی عنہ نے طلاق دی تھی ان کو یہ خصوصیت حاصل ہے کہ ان کا نکاح خود اللہ تعالی نے اپنے حبیب سے کیا تاکہ لوگوں پر یہ واضح ہو جائے کہ منہ بولے بیٹے حقیقی بیٹے کی طرح نہیں اور ان کی متعلقات سے نکاح کیا جا سکتا ہے ان کا تعلق بن اسد بن خزیمہ سے تھا اور ان کا شجر نصب زینب بن جحش بن ریاب بن یعمر بن صبرہ بن مرہ بن کبیر بن غن بن دودان بن اسد بن خزیمہ ہے ان کی والدہ امیمہ بنت عبد المطلب بنو حاشم سے تعلق رکھتی تھی دو سو محات المومنین میں آٹھوہ نمبر ام المومنین حضرت جویریہ بنت حارس کا ہے جو برو مستلق کے سردار حارث بن ابی زرار کی بیٹی تھی اور غزو بنی مستلق میں قید ہو کر آئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں قیمتاً خرید کر آزاد کروا دیا اور پھر ان کا آپ سے نکاح ہو گیا جس کے بعد سارے لشکر نے بنو مستلق کے تمام قیدیوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سسرال ہو جانے کی وجہ سے آزاد کر دیا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح سے پہلے یہ اپنے قبیلے کے ایک شخص مصافع بن صفوان کی بیوہ تھی جو اسی غزوے میں قتل ہوا تھا ان کا شجر نصب جویریہ بن تحارس بن ابی زرار بن حبیب بن عائز بن مالک بن مستلق بن صعب بن عمر بن ربیہ بن حارسہ بن ہے دوستو حضرت جویری رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد آپ نے حضرت ابو سفیان کی بیٹی ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نکاح کیا ان کا اصل نام رملہ تھا اور تمام امہات المومنین میں انہیں یہ خصوصیت حاصل تھی کہ نصب کے لحاظ سے یہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریب تھی اور آپ کی کسی زوجہ کا حق مہر ان کے حق مہر سے زیادہ نہیں تھا ان کے والد اور والدہ آپس میں چچا زاد تھے اور بنو امیہ سے تعلق رکھتے تھے ان کے والد کا شجر نصب ابو سفیان بن حرب بن امیہ بن عبد شمس ہے جبکہ والدہ کی طرف سے صفیہ بن تیب العاص بن امیہ بن عبد شمس ہے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح سے پہلے یہ عبید اللہ بن جحش کے نکاح میں تھی اور اسی کے ساتھ حبشہ کی طرف ہجرت کی حبشہ جا کر عبید اللہ مرتد ہو گیا اور عیسائی مذہب قبول کر لیا اور اسی مذہب پر فوت ہوا عبید اللہ کی وفات تک حضرت ام حبیبہ حبشہ میں ہی رہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے حالات کا پتہ چلا تو نجاشی کو نکاح کروانے کے لیے خط لکھا جس پر نجاشی نے ان سے چار سو دینار حق مہر کے بس آپ کا نکاح کروا کر مدینہ بھجوا دیا دو سو ازواج متحرات میں دسویں زوجہ بننے کا شرف ام المومنین حضرت صفیہ بنت بنتخ کو حاصل ہوا جو یہودی قبیلے بنو نذیر نظیر سے تعلق رکھتی تھی اس سے پہلے یہ یہودی قبیلے بنو قریضہ سے تعلق رکھنے والے سلام بن مشکم کی زوجہ رہیں اور اس سے طلاق کے بعد کنانہ بن ابو حقائق کے نکاح میں آئیں جو غزو خیبر میں قتل ہوا یہ واحد غیر عرب خاتون تھی جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئیں ان کا شجر نصب صفیہ بن تحئی بن اختب بن سعیہ بن سعلبہ بن عبید بن قعب بن خزرت بن ابی حبیب بن نظیر ہے جبکہ بنو نظیر کا نصب حضرت حارون بن عمران علیہ السلام سے جا ملتا ہے حضرت صفیہ کی والدہ برہ بنت سموال تھی جن کے بارے میں روایت ہے کہ وہ عزد قبیلے کی شاخ بنو حارس حارث سے تعلق رکھتی تھی والدہ کی طرف سے ان کا شجر نصب برہ بنت سموال بن عریض بن عادیہ بن رفاع بن حارث عزدی ہے واللہ عالم دوسروں امہات المومنین میں سب سے آخری ام المومنین حضرت میمونہ بنت حارس رضی اللہ تعالی عنہ تھی جو نہ صرف ام المومنین حضرت زینب بنت خزیمہ کی ماں شریک بہن تھی بلکہ انہی کی طرح بنو عامر بن سعسا سع کی شاخ بنو ہلال سے تعلق رکھتی تھی ان کا پہلا نکاح مسعود بن عمر سکفی سے جبکہ دوسرا نکاح ابو رحم بن عبدالعزہ نامی شخص سے ہوا دوسرے شوہر کی وفات کے بعد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سات ہجری میں عمرت القضاء کے موقع پر ان سے نکاح کیا ان کا شجر نصب میمونہ بن تارث بن حزن بن بجیر بن حزم بن رویبہ بن عبداللہ بن ہلال بن عامر بن ساسا ہے اور جیسا کہ میں عرض کر چکا کہ ان کی اور ام المومنین حضرت زینب بنت خزیمہ کی ایک ہی والدہ تھیں جن کا نام ہند بنت عوف تھا اور ان کا نصب میں پہلے بیان کر چکا ہوں خلاصہ یہ ہے کہ گیارہ امہات المومنین میں سے چھ قبیلے قریش سے تھی اور دو بنو عامر بن سعسا کی شاخ بنو ہلال سے تھی جبکہ ایک ایک بنو اسد بن خزیمہ بنو مستلق اور یہودی قبیلے بنو نظیر نذیر سے تعلق رکھتی تھی اسی طرح سب سے پہلے وفات پانے والی ام المومنین حضرت خدیجہ اور اس کے بعد ام المساکین حضرت زینب بنت خزیمہ تھی جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی انتقال کر گئی تھی جبکہ آپ کے بعد سب سے پہلے وفات پانے والی حضرت زینب بنت جاش تھی اور سب سے آخر میں حضرت ام سلمہ فوت ہوئی اللہ ان سب سے راضی ہو دوستو اس کے ساتھ ہی میں اس ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں السلام علیکم ورحمه الله وبركاته